السلام علیکم. مجھے بہت ساری لیڈیز نے کہا کہ مکیش کا کے سوٹ ود امبرائڈری جو ہے وہ اپلوڈ کریں, تو اس کے مطابق آج آپ لوگوں کی فرمائش پہ میں یہ اپلوڈ کر رہی ہوں. یہ دیکھیں مکیش بھی ہے اور ساتھ میں دھاگے کا کام بھی ہے. اس میں بہت سارے کلرز ہیں, جیسے کہ یہ پنک کلر ہے, یہ پرپل کلر ہے, گرین, مہندی کلر, یلو, پیچ, مہرون کلر ہے, پنک, یہ پرپل کلر ہے, بوٹل گرین, یلو, گرین, مہرون, پرپل, پی پنک, گرے کلر. دس ون لاسٹ ون از, لیٹ می شو یو, گرے کلر. نائس کوالٹی, نائس ورک, اٹس ریئلی سافٹ ون. تھینک یو. سبسکرائب کیجیے میرے چینل کو اور لائک کیجیے میری ویڈیوز کو, اور اگر کسی نے آرڈر کرنا ہے تو کمنٹ میں آرڈر کیجیے. تھینک یو.